बिजली एहतियात से खर्च करोगे तो बचोगे। सर्दियों में लगने वाले रेट के झटके गर्मियों में खून निचोड़ लेंगे। हालिया इजाफा 300 यूनिट तक के सारिफीन को बुरी तरह मुतासिर करेगा। 100 यूनिट वाला 13 रुपये 75 पैसे में महंगा तरीन बिजली यूनिट खरीदेगा। 200 यूनिट खर्च किए तो फी यूनिट कीमत 15 रुपये 20 पैसे का पड़ेगा। 300 तक के सारिफीन 16 रुपये 94 पैसे के हिसाब से पेमेंट देंगे। लाहौर ये महंगाई के घन चक्कर में दाएं जाएं या बाएं, दाल खाएं या मुर्गी बनाएं, कुछ समझ ना पाएं। मुर्गी के बाद दालें भी होशरुबा महंगी। दाल चना 18 रुपये इजाफे से 158 रुपये किलो, सफ़ेद चने 35 रुपये बढ़कर 135 रुपये किलो हो गए। सेनेट इलेक्शन PTI में टिकट के हसूल की जंग। उमर सरफराज सीमा और अब्बास जनरल सीट पर सुरखरू। टेक्नोक्रेट सीट के लिए बैरिस्टर अली जफर और अताउल्ला नियाजी को पार्टी टिकट मिला। इत्तेहादी सीट पर काफ लीग के कामिल अली आगा फाइनल। खवातीन नशिस्त के लिए कड़ा मुकाबला। डॉक्टर जरका, नीलुम अरशाद और डॉक्टर रुबीना मैदान में। गोशवारों की तलवार। इलेक्टोरल कॉलेज के 8 वोट खतरे में। PTI के 5, नून लीग और GDA का एक रुकन गोशवारे जमा न कराने पर ताहाल मुअत्तल। हल्फ न उठाने वाले चौधरी निसार भी सेनेट इलेक्शन में वोट न डाल सकेंगे। गुजरांवाला के ज़िमनी इलेक्शन ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी जारी। इलेक्शन कमीशन का मुस्लिम लीग नून के 6 मुंतखब नुमाइंदों को नोटिस। खुरम दस्तगी, डॉक्टर निसार अहमद, मरियम औरंगजेब शामिल। हिना परवेज बर्ड, आदिल बख्श जट्ठा और मिर्जा जावेद भी नामजद। सेनेट इंतखाबात के लिए जोड़ तोड़ रूज पर मुलाकातें, टेलीफोन कॉलें और बिलमुशाफा राब्ते। PTI की पॉलिसी मेकिंग के लिए गवर्नर पंजाब इस्लामाबाद चले गए। वजीर आजम की ज़ेर सदारत इजलास में शिरकत करेंगे। कोट लखपत जेल में ख्वाजा आसिफ आंखों के आर्जे में मुब्तला। इलाज के लिए म्यू हस्पताल मुंतकिल। डॉक्टर्स का मुआयना। कल मोतिया का ऑपरेशन करने का फैसला। लीगी रहनुमा राना तनवीर अयादत के लिए हस्पताल पहुंचे। लाहौर मौसमियाती तब्दीलियों की जद में। कम बारिशें और आलूदा फजा धुंध की बड़ी वजह। महकमे मौसमियात का दावा, फरवरी में बारिश ना होना खतरनाक। शहरियों को सेहत के मसाइल का चैलेंज भी दरपेश। धुंध और स्मोक का खात्मा बारिशों से मशरू। आलूदगी की बढ़ती शरह, फजा जहर से बोझल। गर्दो गुबार के बादल, दागों का शहर खतरे में। आलूदगी मापने के लिए जदीद निज़ाम पर इन्हिसार। 9 जदीद मशीनें नस्ब करने का फैसला। पंजाब भर के लिए 37 मशीनें खरीदी जाएंगी। तीन रोज से मुअख्खर दुबई की परवाज रवाना न करने पर एहतजाज। मुसाफिरों ने PIA काउंटर का घेराव कर लिया। एयरलाइन के खिलाफ नारे। अमले के रवैये की भी मुजम्मत। हुक्काम से नोटिस लेने का मुतालिबा। गैस बिलों की तकसीम के मुआवजे का तनाज़ा संगीन। गैस कंपनी कॉन्ट्रैक्टर्स में बदस्तूर लॉकडाउन। मुतबादल इंतजाम के बगैर ही कंपनी ने मुआहिदा मंसूख कर दिया। बिलों की तकसीम और रेवेन्यू कलेक्शन के बड़े बहरान का खदशा। 2 माह से बेशतर इलाकों में बिल न पहुंचने पर शहरी पहले ही खजल ख्वार। गंदम खरीदने के लिए खुली नीलामी में आना होगा। आटे की कीमतों पर कंट्रोल के लिए नई पॉलिसी तैयार। फ्लोर मिलों के लिए कोटा सिस्टम खत्म। ओपन टेंडर का निज़ाम राइज किया जाएगा। आटे की ग्राइंडिंग कास्ट कम होने से कीमत में कमी होगी। ब्यूरोक्रेसी का दावा। फ्लोर मिल्स के रद्द-ए-अमल का इंतजार। रावी किनारे नए शहर की तामीर। कुरा एक बार फिर मंजूर। नजरअंदाज कॉन्ट्रैक्टर के नाम रहेगा। मिली भगत से नए आने वालों को सख्त शराइत का सामना। 30 लाख नाकाबिले वापसी की शर्त। 10 अरब की डेवलपमेंट का तजुर्बा डिमांड। 70 लाख फी एकड़ जर जमानत भी मतलूब। इश्तिहार दिए 25 रोज गुजर गए, एक भी पेशकश न मिली। आब पाक अथॉरिटी जल्दबाज। 122 ट्यूबवेलों की स्कीम खतरे में। बगैर फेजिबिलिटी, बगैर रिसर्च मंसूबा पेश। 4 अरब 68 करोड़ की डिमांड। एतराज़ लगाकर वापस। 1500 खराब वाटर स्कीमों की बहाली का प्लान पहले पेश करने की हिदायत। कोरोना में लगे 20% कट की तलाफी। स्पेशल बच्चों के इदारों के लिए 2 करोड़ 27 लाख इजाफी मंजूर। फंड स्पेशल एजुकेशन में दरपेश मसाइल के सबब जारी किए। काबीना कमेटी ने मंजूरी दी।
لفٹر چالان کے 11 کروڑ کہاں گئے؟ ڈیلی لاکھوں کی آمدنی کس کی جیب میں جاتی ہے؟ ٹریفک پولیس کے لفٹر فنڈز کے آڈٹ کا فیصلہ، پرائیویٹ فرم 3 سالوں کا آڈٹ کرے گی۔ 22 لفٹر روزانہ 1 لاکھ سے زائد کے جرمانے کرتے ہیں۔ جعل سازی کی روک تھام، مربوط ای چالاننگ اور مانیٹرنگ ہدف۔ نادرا نے ڈیٹا بیس مضبوط بنانے کے لیے 2 کروڑ گاڑیوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ سسٹم اپ گریڈ ہونے پر NIC نمبر سے بآسانی شہری کا ایکسائز ریکارڈ چیک کیا جا سکے گا۔ جعلی مچلکوں پر جعلی ضمانتیں، کرائم دوست گروہ کا انکشاف، 118 جعلی ضامنوں کی فہرست تیار۔ ڈسٹرکٹ پبلک پروزیکیوشن نے ایکشن کے لیے پولیس سے مدد مانگ لی۔ گروہ اب تک ہزاروں ملزمان کو جعلی دستاویزات پر رہا کرا چکا۔ DMG افسران کو پنجاب راس آ گیا، اعلیٰ افسران نے روٹیشن پالیسی نظر انداز کر دی۔ دوسرے صوبوں میں تبادلوں سے بچنے کے لیے تعلقات کا استعمال، ہیلے بہانے۔ وفاق نے بین الصوبائی تبادلوں کے لیے افسران کی فہرست تیار کر دی۔ اعلیٰ بیوروکریسی کے خلاف توہین عدالت کی درخواستوں کی سینچری، عدالتی احکامات نظر انداز کرنے میں چیف سیکرٹری سب سے آگے، IG دوسرے اور DG LDA تیسرے نمبر پر۔ 12 مختلف درخواستوں پر سماعت جاری، سب انسپیکٹر بھرتی نہ کرنے پر IG کو نوٹس جواب طلب کر لیا۔ من پسندوں کی تعیناتیاں، محکمہ کوآپریٹو کے رجسٹرار کی دل نوازیاں، LDA کے حکام نظر انداز، بے ضابطیوں کے بادشاہ افسر کو ڈپٹی رجسٹرار لگانے کی سفارش۔ صورتحال سے لاعلمی پر وزیر قانون راجہ بشارت نے بھی ایکشن نہ لیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف اشتعال انگیز تقاریر کا کیس، دیگی رہنما ضلع کچہری پیش، کیس کی سماعت 16 مارچ کو ہوگی۔ ضلعی عدالتوں کی کارروائیوں میں بے ضابطگیاں نوٹس، ڈائریکٹوریٹ آف ڈسٹرکٹ جوڈیشری کا ججز کو مراسلہ، بے ضابطگیوں کے خاتمے اور عدالتی کارروائی مؤثر بنانے کی ہدایات، عبوری حکم نامے خود لکھنے کا حکم۔ نیگیٹو ایموشن نہ ڈبل پروموشن، 5ویں جماعت تک بچوں کو فیل کرنے پر پابندی، 1 سال میں 2 کلاسوں کی بھی ممانعت ہوگی۔ پیف نے نئی تعلیمی پالیسی جاری کر دی۔ خوشحالی سروے کا تنازعہ، سرکاری اساتذہ ڈٹ گئے، غیر تدریسی کاموں میں تعاون نہ کرنے کا فیصلہ۔ CEO ایجوکیشن بھی بضد، سروے اساتذہ ہی سے کرانے پر اصرار۔ اسکول سربراہان سے 5 اساتذہ مانگ لیے، اساتذہ کا جانے سے انکار۔ ترقی کے منتظر پرائمری اساتذہ کی سنی گئی، ترقی کا پردان جاری، 99 ٹیچرز گریڈ 15 میں پروموٹ، بطور EST اسکولوں میں تعیناتی کا نوٹیفکیشن بھی جاری۔ محکمہ اسکول میں بڑی بے ضابطگی، کمپیوٹر ٹیچر کے خلاف قانون مستقلی کا انکشاف، بطور جنرل ایلیمنٹری ٹیچر مستقلی پر حکام کا نوٹس، احکامات واپس لینے کا حکم، خلاف ورزی پر کارروائی کی تنبیہ۔ غیر ذمہ دار کاروبار بن گیا کرونا کا مددگار، SOPs کی خلاف ورزی پر انتظامیہ ان ایکشن، 22 دکانیں، ریسٹورنٹ اور میرج ہال سیل، 70,000 جرمانہ وصول، بیشتر کو وارننگ۔ پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے خوشخبری، UMT مستقبل بنانے کے لیے آسان قرضے فراہم کرے گی، 5 لاکھ سے 1 کروڑ تک آسان قرضوں کے لیے پنجاب اسمال انڈسٹریز سے معاہدہ، قرض 4 سے 5% مارک اپ پر فراہم کیا جائے گا۔ ڈگری کی جگہ نیا BS پروگرام، پنجاب کے 790 کالجز کے نام تبدیل، پروگرام آفر کرنے والے کالجز گریجویٹ کالجز کہلائیں گے، BS کے بغیر کالج ایسوسیٹ ہوگا، نوٹیفکیشن جاری۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا اسپیشل آڈٹ شروع، تمام مالی ریکارڈ طلب، انتظامیہ کو اکاؤنٹس کی تفصیلات، چیک بکس، بینک سٹیٹمنٹ، بجٹ ایلوکیشن، گرانٹس، داخلوں اور فیسوں سے آمدنی کی تفصیلات پیش کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے یورپی یونین سفیر کی ملاقات، انجولا کمینارا کی باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو، واٹر ویسٹ مینجمنٹ کے لیے تعاون کی پیشکش، ملاقات میں ورکنگ گروپ کی تشکیل پر اتفاق۔ چودھری شجاعت حسین کی پارکنسن بیماری کا علاج، پروفیسر انور اے خان کے 15 منٹ ٹریٹمنٹ کے بعد سابق وزیر اعظم گھر منتقل، چودھری شجاعت کا اظہار تشکر،
بولے جرمنی، آسٹریا، برطانیہ، فرانس، امریکہ سے بھی علاج کرایا مگر آرام اپنے وطن پاکستان سے آیا۔ ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی کی سیشن کورٹ آمد، سیشن جج سے ملاقات میں ماتحت عدالتوں کی سیکیورٹی پر بات۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے فول پروف سیکیورٹی کی یقین دہانی کرائی۔ جائیداد خریداری میں جعل سازی کی روک تھام ترجیح، رجسٹری، انتقال اور ٹرانسفر بذریعہ بائیو میٹرک کی تجویز۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری کی زیر صدارت تجویز کا جائزہ، شفافیت یقینی بنانے کے لیے اقدامات پر اتفاق۔ لیگی ایم پی اے خواجہ سلمان رفیق کی آج سالگرہ، دوست احباب، عزیز و اقارب، رہنماؤں اور کارکنوں کی جانب سے مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار۔ اور پنجاب میں فروغ ہاکی کی کوششیں، اسپورٹس بورڈ کا ابھرتا ٹیلنٹ گروم کرنے کا فیصلہ، 40 بہترین کھلاڑیوں کی تربیت کے لیے رواں ماہ کے آخر نیشنل اسٹیڈیم میں کیمپ لگے گا۔